باواز بلند صلوات، صلوات پڑھنا اچھی عبادت ہے، اچھی عبادت کرو، باواز بلند صلوات پڑھو جی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، آل محمد دشمنہ تے لعنت، ایسی صلوات پڑھو بادشاہ حسین راضی ہو جاوے. تھک گئے ہو؟ تھک گئے ہو؟ صلوات سارے پڑھو مولا دی ذات. اجازت ہے جناب، نوکری شروع کیتی جاوے. حق مہر ہے بتول کا پانی نمک زمین، حق مہر ہے بتول کا پانی. مین رش نہیں چاہیے، آزادار چاہیے. آزادار مینو ویکو، حق مہر ہے بتول کا. ہاتھ کھولی، ہاتھ کھول دو. حق مہر ہے بتول کا پانی نمک زمین، کھایا ہے کائنات نے صدقہ بتول کا. آئے بہت شکریہ. پھر سنو، حق مہر ہے بتول کا. مینو ویک بھائی، حق مہر ہے بتول کا پانی نمک زمین، کھایا ہے کائنات نے صدقہ بتول کا. قائم کی سربراہی میں اشہل پہ بیٹھ کے عباس لینے آئے گا بدلہ بتول کا. چلا ہاتھ کسی دے محتاج نہ ہو، ماں حسین دی راضی ہو جائے. سونی صلوات پڑھو میرے حسین دی ذات، اچھی آواز نال. وقت ضائع نہ کریے، قصیدے نال قصیدہ پڑھیے. مجمع پیچھے راوے تراوے، میں قصیدے نال قصیدہ پڑھا. جتھے رہ گئے اتھے سلام کر جا. جڑا وعدہ کیتے اس وعدے تے آ گئے ہیں. کمال پڑھن سارے میرے تو پہلے، پتہ نہیں کون کون پڑھ گیا. بھائی منتظر تو پہلے دا تے پتہ نہیں، اے دے ہم پڑھ دے تے میں آ گیا ہوں. تے کمال سنو تے پھر کمال پڑھی. او محمد کے سجدوں کا بن کے سلا، زمین پہ حسین آ گئے. بات ہے یار، کیا بات ہے یار. وہ چلا رہا دری، پھر بولو ہے دری، محمد کے سجدوں کا بن کے سلا، زمین پہ حسین آ گئے. محمد کے سجدوں کا بن کے سلا، زمین پہ حسین آ گئے. محمد کے سجدوں کا بن کے. امام حسین علیہ السلام نے منبر تے کھڑا، میں نے لگتا پی ہوں ڈھڈیال بھی دیواراں پہ بول دیا. چلو یہ چھکوالے وہ ڈھڈیال ہے، کتنا بول سکتے ہو؟ ترے شبان زندگی ہوگی سن دیا. آ میں ترے شبان پڑھا، یہ ہے واقعہ دین شبان کا. جب مسلم عبادت کی خاطر جو ہی سیدہ نے بچھائی ردا، زمین پہ حسین آئے. شاباش شاباش، ہاتھ کھولنا، ہاتھ اچھے حیدر. میں صدقے جاوا، اچھا بولو ہے دری، پھر بولو ہے دری، جو ہی سیدہ نے بچھائی ردا، زمین پہ حسین آ گئے. جو ہی سیدہ نے بچھائی ردا زمین پہ. پچھلے بھائی زمین پہ، یہ جڑے کیمرے تو پیچھے ہو زمین پہ، اس پاسے والے بھائی زمین پہ، اس کیمرے کے پیچھے زمین پہ. ہوں ذرا تھی ایک بار جواب دینا، زمین پہ. آج کے دن کی گل دساں تو جلدی سمجھ آئے گی. جیڑا جن ملے اس آخیا مبارک، جیڑا جن ملے اس آخیا مبارک. کی آخے؟ اگر اتنے سارے عددار رل جاؤ، ایک مبارک میں دے ماں دنیا دار نو نہیں. ہائے ہائے، ایک دو تری چار، چار کیمرے صرف تیریا شکلاں ویکھ رہے، حسین تیری نیت ویکھ رہے. شکل نہ وکھا، نیت وکھا. میرے پاس ویک، مبارک دے ماں تے میں پیادہ تیرے واسطے سے کٹاتا رہے گا، جو سجدے سے تجھ کو بچاتا رہے گا تیرے واسطے. شاباش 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 شاباش، اچھا بولو ہے دری، تیرے واسطے سے کٹاتا رہے گا، جو سجدے سے تجھ کو بچاتا رہے گا تیرے واسطے سے کٹاتا رہے گا، جو سجدے سے تجھ کو بچاتا رہے گا. مبارک ہو تجھ کو بھی
میرے خدا زمین پہ حسین شاباش شاباش سر جی تسی رہ گئے یا تے شیر دے بعد میرا گھر ہے بجی سندا حکم آئی سر جی دا حکم آئی حاضری ضروری آئی یا تے شیر دے بعد میں بھی تہاڈے کول بہ جاؤں گا انہاں نال مائک لے کے نثر کر کے دیاں گا شیر پڑھن گے میں داد دیواں گا یا کم از کم تسی اتنا بولو کہ بھی یار گل تے وکھری ہے نا بندہ ویسے اچھے کپڑے پہنے تے گھر تو باہر نکلے سکا بھرا بھی ہوئے تے پوچھ لیندا خیریت ہے بندہ ویسے سر جی مینوں ویکھڑا مان تو کیمرہ انج موڑ تسی بھائی اس پاسے رکھنا تسی انج موڑنا افاق تو کیمرہ انج موڑ پنجواں کیمرہ علی تسی انج پاسے کرنا مینوں ویکھڑا بندے لب لینا جنوں ایک شیر سمجھ آوے تے کوئی انج انج کرے مینوں ویکھڑا بندہ اچھے کپڑے ویسے پاوے تے بندے پوچھ لیندن خیریت ہے بڑا سوٹڈ بوٹڈ ہوئے بڑا ویل ڈریس ہوئے بڑی لش پش کدھر جا رہے ہیں عادت ہے بندیاں دی اے دنیا داری دی بات میں سمجھا لئی آ میں شیر سناوا تر شبانے میں پیدا فرشتے مدینے کو جب جا رہے تھے تو پتر سے نے پوچھا کہ سب خیریت ہے فرشتے ہن بولے نا چکوال ہن بولے نا چکوال ہن بولے نا چکوال ہاں تو چہدار شکریہ جناب شکریہ فرشتے مدینے کو جب جا رہے تھے تو پتر سے نے پوچھا کہ سب خیریت ہے فرشتے مدینے کو جب جا رہے تھے تو پتر سے نے پوچھا کہ سب خیریت ہے فرشتے مدینے کو جب جا رہے تھے تو پتر سے نے پوچھا کہ سب خیریت ہے سبھی نے کہا تو بھی جلدی سے آ زمین پہ حسین کیا بات ہے یار تہاڈی کیا بات ہے جناب ماں حسین دی راضی ہو گئے سبھی نے کہا تو بھی جلدی سے آ زمین پہ حسین آ گئے امام حسین دی اماں تینوں اجر عظیم عطا فرما بی بی تینوں کسے دا محتاج نہ کرے بی بی تن دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما جتنے عزادار ذکر شامل ہوئے سب دیاں دعاواں قبول ہو جاؤ امام حسین دی آمد پڑھ لئی انہاں کہاں بھی میری ذریعہ نجات اور جس جس بندے قصیدہ سنے ہیں میں ایسے حضرات بھی اس قصیدے تے ویکھن جڑے بندے کم از کم چار شبان سن دے بھی ہیں روندے بھی ہیں تے دھمالا بھی پاندے سر جی چار شبان زندگی سنے تو زندگی بھر چار شبان سرکار عباس دی آمد سنیے آؤ سرکار عباس دی آمد تو پہلے دا ایک واقعہ سناوا امام حسین علیہ السلام دی قسم میں ڈڑیال پہ پڑھدا اس تو پہلے جڑے سارے دن پڑھے بلکہ علی ایک جگہ تے موجود ہے میری گواہی دے سی رن سیال انج پہ لگدا ہی بھائی سید کمال ہوگی فرشتے بول رہے ہیں اج چکوال سٹی دے پڑھے لکھے مجمع نو ازمائیے اگر انج گل پہلے سنی ہوئے اٹھ کے بندہ روک دے نہ پڑھ سا اگر وکھری پڑھا پھر دعا وکھری چاہیے یا تے علم نو سلام کرنا چھوڑ دے جے چھوڑ نہیں سکدا کم از کم اتنا بول غازی راضی ہوئے ترے واری جوانوں ترے واری حسین آکھیا اما بی بی دی حسین میں تیری ماں ہاں لیکن بارواں مولا ادی رات دا صدقہ انہاں نوں توفیق دئیے سمجھن میں توفیق دی میں سمجھاواں قصیدہ میری زندگی ہے میری زندگی ضائع نہ کرے کتھوں کتھوں اوکھے کر کے لفظ تیرے واسطے جوڑن ساتھ دے وی میرا ترے واری شبیر آکھے اما بی بی دی میں تیری ماں ہاں لیکن لیکن اچ قصیدہ ہے لیکن وہ میرا لال ہے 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 جان جس کے قدموں میں اسے مانگتی ہوں سجدوں میں جہان جس پچھلی رانا یہ تھوڑے مجمع دی مرضی ہے سن لین تے پورا کرسا سین فرما رہے ہے جہان جس کے قدموں میں اسے مانگتے ہوں سجدوں میں ہے جہان جس کے قدموں میں اسے مانگتی ہوں سجدوں میں اللہ سے مانگا جو میں نے وفا کا خدا ہے
وہ میرا لال ہے. شاباش شاباش شاباش. ساری زندگی بابا جی بلکہ تہاڈی زندگی زاکرین نال گزر گئی. ایک سوال تہاڈے تک کردا کھڑے ہونا کھڑے ہونا کھڑے ہونا کھڑے ہونا تہاڈے تے سوال کردا تسی ساری زندگی بے لال حضرات میرے بھائیاں نال بلکہ بزرگاں نال بھی گزاری. سرکار عباس دے چولے سنن. اج میں سرکار عباس دے چولے بندے بھی کھاواں. بولو مرشد بھائیو اجازت میں پیادہ سین فرمایا ہے جہاں میں جس کے گڑے میں اسے مانگتی ہوں سجدوں میں. ہے جہاں جس کے قدموں میں اسے مانگتی ہوں سجدوں میں. اللہ سے مانگا جو میں نے وفا کا خدا ہے وہ میرا لال ہے. چلا جائے وہ میرا لال ہے وہ میرا لال ہے. تطہیر کی کلائی سے ول کمر کی سلائی سے. تطہیر کی کلائی سے ول کمر کی سلائی سے. دھاگے سے آیات کے جس کا کرتا سیاہ ہے وہ میرا لال. ہائے ہائے شاباش شاباش علی لال دارا. کیا بات ہے حضرت دارا دی کیا بات ہے. سین فرما رہے ہیں دھاگے سے آیات کے جس کا کرتا سیا ہے وہ میرا لال ہے وہ میرا لال ہے. حسین فرمایا اما تہاڈیاں ساریاں منیاں لیکن اس تو اگے بھی تو دسو. میں ویکھنا بھائی عباس کیا ہے سر جی دس دسو. کمال ہو گئی. میں ویکھنا جناب اما تہاڈیاں ساری منیاں عباس ہور پڑھو تے میری شان فرما رہے ہیں موسن میرا وفا کی ہے سورا اس کے لیے میں کرا غازی سے کہہ لکے اما نے بولا تھا غازی میں تیری بیمار ہو. شاباش شاباش. دو چار بندے رہ گئے رہ کے دو چار بندے شاید میں سمجھا نہیں سکیا یا بندے اس معیار تے نہیں آئے. پھر دوہرا رہا سیل فلم آ رہے ہیں موسن ہے میرا وفا کی ہے سورا اس کے لیے میں کرا راج سے کہنا کہ عمر بولتا کہ میں تیری بیمار ہو. اس کے لیے تو سرور ہے تیرے لیے وہ حیدر ہے. اس کے لیے سرور ہے شاباش تیرے لیے وہ حیدر ہے. شبیر تیرے لیے بھی جو مشکل کشا ہے وہ میرا لال ہے. سر جی کیا بات ہے جی میں حیدری شبیر تیرے لیے بھی جو مشکل کشا ہے وہ میرا وہ میرا وہ میرا وہ میرا. اگلا شیر پڑھا اما اور پڑھو ایک دو تر تر میں پھر ہاتھ کھولنا میرے پھر ہاتھ کھول کے دعا کرتے رہو داد نہ دیو تو راضی ہاں. داد لی نہیں آیا وجی اصل ناراض ہونا یاد ہے پہنچنا لازمی ہے. ولہ بلا ڈھڈیال تو 13 منٹ میں اتنے آیا اے سی جاننے یا مالک جاننا یا تھوڑی دعا نہ لائے واسطہ بی بی دا میں ویکھنا میں 17 پڑھ کے جا رہا. اما ہور دسو ہور دسو تے سین فرما رہے ہیں معصوم چہرے میں بول کے آئے گا کعبے کے کعبے کا بچے پہ اہل مدینہ کو آ کے دکھائے گا وہ تیرے باپ کا بچے پہ معصوم چہرے میں وہ. ایک لفظ ہے حسین دا اور جواب ہے بی بی دا. سوال ہے حسین دا اما او دا نا تے عباس ہے تے غازی کیویں بنے گا او دا نام کی ہے تے او بنے گا غازی او کیویں بنے گا. لیکن میں ویکھنا سین او دا جواب دیتا ہے سننا سین فرمارے معصوم چہرے میں وہ لے کے آئے گا کعبے کے کعبے کا بچے پہ اہل مدینہ کو آ کے دکھائے گا
جو سر کیتا ہے وہ میرا لال ہے۔ ہائے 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 امام حسین دی اماں راضی ہوئے۔ بی بی تنو کسے دا محتاج نہ کرے، امام حسین تنو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرماوے۔ لو جی دو قصیدے اردو زبان دے پڑھ لے، ذرا سریکی زبان پڑھیے پنجابی زبان۔ میں جو گڈی تو لتا ایک بند میں کہ سائیں علی مدد دے اسے، میں کہ مولا علی مدد تھائی، میں کہ کتھوں نہ ہو سکھا جی سریکی ہاں وے دیکھڑے ہاں کوئی سریکی پڑھے۔ اج چکوال والے سریکی سناوا، ایک کیمرے والے نوں آکھاں گا لالا فوکس کر کر کے لگاوے، بندے دا پتہ تے لگے جشن ویکھن کیڑا ہے، جشن دے چکر کھان کیڑا ہے، بولن کون ہے۔ عید اج شیاں دی، عید اج ہو، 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 عید اج شیاں دی، عید اج ہو۔ کیونکہ فرشاں دے ہوئی اے یار مینوں امام زمانہ دی دید اج ہو۔ چکوال لو ہاتھ اچے ہے دری، پھر بولو ہے دری، عید اج آئے بیٹھن اے تے نظر آ رہے ہیں، تے کئی بندے صبح ملن ہون نہیں آئے، نہیں آئے، میں ذمہ داری نال پیادا انہاں کل ملنا ہے اج نہیں آئے، او پھر کسے مجلس تو پہلے ملن گے پھر ہون بھی نہیں آئے، آئے کیوں نہیں مل ویکھ میں پیادا۔ رب خود بولا نہ بیٹھ گیا نہ شفیع دا مات میں جگتا شکی آیا لگدا سردار ہے درد سن سن کے مر مک گئی نسل یزید جو ہو۔ او میں صدکے، او میں صدکے، ہاں تجھے حیدر تک نل بولو حیدری، اچھا بولو حیدری، عید اج چھیندی، عید اج ہو، عید اج چھیندی، عید اج ہو، عید اج چھیندی، عید اج ہو۔ راضی ہو؟ سارے راضی ہو؟ آؤ، یہ شعبان، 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 یہ شعبان۔ یہ شعبان ہو سکے تو ایتھے روکی اک لالا، میں فرد ثانی پڑھا نہ بھائی نہ چھڑنا نہیں، اتنے روکی لالا میں فردے ساری پڑھا، یہ شعبان، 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 میرا ایمان، یہ شعبان مہینہ کے نظر ہوا اس میں گئی قرآن، یہ شعبان، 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 یہ شعبان۔ شعبان پھرا میرا ساتھ ہے، تھوڑی جی آواز زیادہ کر، تکوال دے سارے دان کٹھے، کوئی بندہ پوچھے اے شبان مہینہ کیا ہے، جم پاسی جڑا حاضر ہویا تے میں پیادا، یہ عزت کا مہینہ ہے، یہ عظمت کا مہینہ ہے، یہ عزت کا مہینہ ہے، یہ عظمت کا مہینہ ہے، یہ مخدومہ تیرے منکر پیالت کا مہینہ ہے۔ بولو بولو چکوال علی، بولو بولو بولو، ہاں تجھے حیدر، حیدر سر جی، سر جی، سر، یہ عزت کا مہینہ ہے، یہ عظمت کا مہینہ ہے، یہ عزت کا مہینہ ہے، یہ عظمت کا مہینہ ہے، یہ عزت کا مہینہ ہے، یہ عظمت کا مہینہ ہے، یہ عزت کا۔ سر جی اس پاسو داد نہیں آئی، پیچھے رہ گئے ہو، مکیندہ پیا راضی روی میں
میں صدقے جاواں کوئی بندہ پوچھے اگلی گل دس مہینے دی تے میں پیدا جے عزت کا مہینہ ہے یا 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 عزت کا مہینہ ہے یہ مخلومات تیرے من کے پلانٹ کا مہینہ ہے بتاؤں کیا تمہیں لوگوں کے یہ کیسا مہینہ ہے بتاؤں کیا تمہیں لوگوں کے یہ کیسا مہینہ ہے ماہ شعبان کا ملک زمانے میں قبیلہ ہے ماہ شعبان جشن ہے بار میں دا جشن ہے بار میں دا انہاں دے دل سجے ہوئے نے بندے کڑل میں پیدا جشن ہے بار میں دا انہاں دے دل سجے ہوئے نے جشن ہے بار میں دا انہاں دے دل سجے ہوئے نے جشن ہے بار میں دا انہاں دے دل سجے ہوئے نے دل سجے علی دے لڑ لگے حجی حسن بزرگو کچھ ایسے بندن میں اگے عرض کر گیا جڑے رات نظر نہیں آئے دن آئے جیوں جشن شروع ہوئے وہ نہیں آئے کل متھے لکشن کٹھے کر لو پھول کٹھے کر لو کٹھے کرو پھول کٹھے کرو میں شیر پڑا جی میں پھول کٹھے پہ کر دیو انج چہرے تے رونق بھی ہوئے ملہ دے بچڑے مر جان انہوں پتہ لگے علی دے نوکر کٹھے ماشر تائی بول ہتھا چھت پابو ویلڈو میں شیر پڑا بندے آئے نہیں میں تینوں پیادا چکوالا لیا وہ نہیں آئے انہیں نہیں آنا وہ اگے بھی نہیں آئے وہ آج بھی نہیں آئے انہیں اگے تو بھی نہیں آنا مل ویک میں پیادا شکید آج جن منائے دبا منائے اجمائے شکید آج جن منائے دبا منائے اجمائے وہ جشن جنہیں ہے آدھے ہماری شیور تجھا بچڑا علی دا مشدہ پیا من میری ایک باری شیور تجھا بچڑا علی دا مشدہ پیا لیشی کلاتے شکی پار بیرے تو پالے دھمالا کلندر دے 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 کلندر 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 کلندر